حزب بما لديهم فریحون, ہر مسلک والا خوش ہے, ہم تو نبی کی پیروی کر رہے ہیں, ہم تو نبی کی اتباع کر رہے ہیں. لیکن اللہ نے ایک میزان بنا دیا اس کے لیے, اس میزان پہ جو کھرا اترے گا, اس ترازو پہ جو کھرا اترے گا اس کا اتباع قبول ہوگا, اس کی پیروی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول کی جائے گی. اور جو صحابہ کے منحج سے ہٹ کر زندگی گزارے گا اور یہ دعویٰ کرے گا ہم نبی کی پیروی کر رہے ہیں, اس کی پیروی قابل قبول نہیں ہوگی. کیونکہ اللہ نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرما دیا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. اللہ نے کیا فرمایا, اگر دنیا کے لوگ اس طرح ایمان لائیں جیسے نبی کے صحابہ ایمان لائے تھے تو ہدایت یافتہ رہیں گے, اور اگر نبی کے صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر ہم قرآن کی تفسیر شروع کریں, حدیث کی تاویل شروع کر دیں, اپنے اپنے امام کے حساب سے حدیث کو موڑنا شروع کر دیں, قرآن کی آیتوں کی تاویل شروع کر دیں, تو وہ نبی کے صحابہ کے طریقے کے خلاف ہو جائے گا. اور نبی کے صحابہ کے طریقے کے خلاف اگر کوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہے تو اس کا ایمان قابل قبول نہیں. یہ اللہ کا اعلان ہے, اللہ نے کلم کلا اس بات کو وضاحت فرما دیا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا.